अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर। अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में आपको पता है जब का बलोच यकजहती कौंसिल का जो लापता अफराद के लिए जो मार्च है तुर्बत से जो रवाना हुआ था इस्लामाबाद, जब का वो इस्लामाबाद पहुंचा है, आज तीसरा दिन है, तो मुसलसल असद तूर अनसेंसर्ड कहानियाँ ला रहा है। हमने महारंग बलोच के भी 2 आपको एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज़ जो इस मार्च की फेस हैं वो भी दिखाए। आज हम पहुँचे हैं बिलाखिर, जब बलोच ख़वातीन को बहुत ही बदतरीन तशद्दुद बनाने के बाद बिलाखिर जब छोड़ दिया गया और कोशिश के बावजूद कि इनको डिपोर्ट कर दिया जाए वापस बलूचिस्तान को, जब नाकाम होगी इंतज़ामिया इस्लामाबाद की, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और उनकी जो कारिंदा पुलिस थी, तो उसके बाद अब फाइनली इन बलोच बच्चियों ने अब वो अपने इस मुकाम पर पहुंच गए जो कि उनकी असल मंजिल थी, प्रेस क्लब। और प्रेस क्लब के सामने अब उन्होंने धरने के लिए, आप देखें कि इतनी बड़ी तादाद में ये बच्चे बच्चियां बलोच यहाँ पर मौजूद हैं जो आए हुए हैं। और आप ये देखिए कि अभी भी हालात ये हैं कि इस मुकाम के वेन्यू के इर्द गिर्द तमाम बॉब वायर लगी हुई है। ये तमाम बॉब वायर लगा के अंदर दाखिला एक लिहाज से ममनू कर दिया गया है और एक लिहाज से इनको अंदर कैद करके रखा गया है। आप अंदर ही रहें, अंदर से बाहर ना निकल सकें। और आप पुलिस की भारी नफरी भी आप देख सकते हैं, इधर इस वक्त तैनात है इस्लामाबाद पुलिस की, इनके सारी तरफ पुलिस मौजूद है, इसीलिए कि कोई बाहर ना निकले, अगर निकले तो गिरफ़्तार हो। लेकिन चीज़ ये है कि ये पहले से इन्होंने तय कर रखा है कि सिर्फ रहेंगे ही प्रेस क्लब के सामने। लेकिन बात यह है कि क्या अरबाब इख्तियार में से कोई आएगा, इनकी सुनेगा? ये बच्चियाँ अपने बाप, अपने भाई, अपने बेटे मांगने आई हैं। ये माएँ 80-80 साल की माएँ अंदर बैठी हुई हैं और उनके बच्चे 11-11, 12-12, 15-15 साल से लापता हैं। और सब की कहानियाँ हम आज आपको सुनाएंगे कि वो कैसी तकलीफ़देह कहानियाँ हैं कि आप सुन के आपके रोंगटे खड़े होंगे कि हम बलूचिस्तान में क्या कर रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी है आपके जानने के लिए कि आपको मालूम हो कि हम बलूचिस्तान में क्या कर रहे हैं। हम पंजाब के लोगों को बहुत आसानी से ये नैरेटिव बेच दिया जाता है कि ये दहशतगर्द हैं, ये दहशतगर्दों की बहनें इधर आ रही हैं। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे टैक्स पर हमारे इदारे बलूचिस्तान के साथ क्या सलूक कर रहे हैं। तो ये ज़रा आपको आज कहानियाँ, वो दर्दनाक कहानियाँ सुनाते हैं और उन इदारों का नाम वो माएँ, बहनें, बेटियाँ खुद बताएंगी कि कौन उनके बेटे, भाई या वालिद लेकर गया है। तो आइए ज़रा आपको अंदर जाकर बताते हैं। आप हमें घसीट कर नहीं ले जा सकते। आपको पता चले कि आपने 70 साल से जो जबर हम पर किया है, आएंगे और लाशें नहीं दफनाएंगे, उन लाशों को लाएंगे और आपको बताएंगे, आपका जुर्म आपको बताएंगे, इस दुनिया को बताएंगे, सबको बताएंगे कि देखो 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 अपने मुआवजों की करतूतें देखो, देखो जो आप लोग टैक्स पे कर रहे हो ना, उस टैक्स से क्या हो रहा है। उस टैक्स से आपके लोग, मासूम लोगों का कत्लेआम हो रहा है और आप लोग उन मासूमों के कत्लेआम पर अगर खामोश हो तो आप भी फर्द जुर्म हो, आप पर भी ये जुर्म आयद होता है। आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ कौमियत के नाम पर बलोच नस्ल कुशी पर खामोशी इख्तियार की। बलोच नस्ल कुशी पर आपने आंखें मोड़ ली कि कोई बैरूनी एजेंडा है, कोई फंड है, लेकिन देखिए आपने यहाँ इस आग को कितना फैला दिया। मैं इन तमाम माओं के हौसलों को, ये तहरीक इनकी है। एक हमारे साथ कमाश है, उसके बेटे को रिहा किया गया है, लेकिन वो फिर भी बोलता है मैं यहीं पे हूँ, मैं यहीं पे हूँ, मैं यहीं पे बैठा हूँ। बालाच जिसको मारा गया, वो बालाच जो मैट्रिक का तालिब इल्म था, उसको मारा गया। उसके 2 भाई अभी भी बोल रहे हैं हम बलोच कौम के लिए निकले हैं। मेरा भाई मर गया तो कोई वो नहीं है, उन्होंने कत्ल किया, मैं नहीं चाहता कि कोई और कत्ल हो। वो माँ है, वो माँ है जो अपने बेटे को जिंदा रखे हुए है। मैंने यही कहा आज आप इनको निकालेंगे, कल ये वापस आएंगे। इनके हौसलों को मैं साथ सलाम पेश करती हूँ। और ये तहरीक मेरे लिए नहीं, इन लोगों ने कामयाब बनाई है। ये तहरीक मैं अभी से कंसिडर करती हूँ कि ये तहरीक कामयाब तरीन तहरीक है। इन लोगों के हौसले, इन लोगों की हिम्मत ने इस तहरीक को कामयाब किया। जब ये तुर्बत से निकले थे इनको नहीं पता था। कामयाबी पता है क्या है? कामयाबी ये है कि हमने अपनी कौम को जगा दिया है। कामयाबी ये है कि आज हमारी कौम का हर गली, हर सड़क पे बलोच खड़े हैं। उस बलोच को जिसको आपने डराया वो खड़ा है, उसने पत्थर उठाया, उसने अपनी आवाज बुलंद की है। ये हमारी कामयाबी है।
तुमने अपने हजारों बिलियन डॉलर खर्च करके हमें हमारे लोगों को डराया ना। हमने सिर्फ और सिर्फ उनको तकलीफें अपनी बयान की और वो तकलीफ हमारी पुकार में वो आकर हमारे साथ आ गए। अब तुम्हें समझ आ जाएगा कि हम कितने मजबूत है और तुम कितनी खोखले हो। तुम जितने खोखले हो वो तुम्हें अपनी खोखलाहट जो है ना अब समझ आएगी। शुक्रिया बहुत बहुत। अस्सलाम वालेकुम। हमारा नाम जरगुल बलोच है। हमारा सईद अहमद हमारा बेटा था। वो मस्तूंग बलूचिस्तान से लापता हो गए। 29 अगस्त 2013 से लापता हो गए कि हमारा बेटा के 11 साल हो चुका है। हम बहुत तकलीफ़ है, बहुत अजियत है। हमारा क्या कसूर है, हमारा क्या जुल्म है। हम बलोच रहते हैं, हम बलूचिस्तान से रहते हैं, हम शहरी हैं, वो मुल्क में है, सरकारी मुलाजिम है। क्या जुल्म है भाई, हमारे क्या कसूर है? सुनाओ हमको। जैसे सफ़र करते हैं कि पाकिस्तान से मुल्क आए को इस्लामाबाद इस्लामी मुल्क है, हमारा तकलीफ दुख सुने हैं, हम क्या कसूर है हमारा? ये इसके शोहर को लापता की गए थे। इसके छोटे छोटे बच्चे हैं, ना इसके शोहर ने कोई जुर्म किया था, ना उसके फेस में लिखा था क्या ये दहशतगर्द है, ना उसके पास कोई हथियार था। वो एक गरीब के सामने था, वो किसी गरीब घर से था, वो मजदूर करके अपने बेटों का पेट पालता था। कल रात हमारे यहाँ पर लाठीचार्ज किए थे, इसको बहुत ज़्यादा इस पर तशद्दुद किया था, इसके कपड़े फाड़े गए थे, इसको हम लोग को एक जेल में एक तंग जगह में रखा था। उधर एक लेडीज़ को रखा था, वो बिल्कुल अल्लाह माफ़ करे, वो बिल्कुल नंगी लेडीज़ को रखा गया था उधर। वो पागल तो नहीं थी, वो एक एजेंट थी, उसने हमारे ऊपर जुल्म किया था, हमारे लेडीज़ पर पेशाब किया था, थूके फेंका था। मेरा नाम सीमा बलोच है। मैं जबरी तौर पर लापता शबीर बलोच की बहन हूँ। मेरे भाई को 4 अक्टूबर 2016 को घर में मौजूद मेरे भाभी और बाकी लोगों के सामने से रियासती इदारों ने, एफसी और आर्मी के लोग थे और सिविल ड्रेस में लोग थे, उनको उठा के ले गए। उनके साथ 25 लोगों को लेके गए थे। और ये कौन से इलाके से लेके गए थे? तुर्बत गरकोब से। और बाकी 25 को तो छोड़ दिया गया, लेकिन उनमें से मेरे भाई एक ही रह गए हैं जो 8 साल हो रहे हैं कि वो अब तक लापता हैं और हमें उनके बारे में नहीं बताया जा रहा है और कहाँ और किस हाल में है। मैं कभी अपने घर से नहीं निकली थी। जब 2016 में मेरा भाई लापता हुआ तब से लेकर मैं इन्हीं सड़कों पे भटक रही हूँ। कराची से लेकर हबचौकी, कोयटा, इस्लामाबाद, यहाँ पर मैं पहले भी आई थी 2021 में। हमसे यहाँ पर झूठे वादे और यकीन दहानी कराई गई थी कि आपके भाई को छोड़ देंगे, लेकिन अभी 8 साल होने को है, लेकिन मेरा भाई आज तक बाजियाब नहीं हुआ। जिस तरह पिछले साल हमने कोयटा में 50 दिन का धरना दिया था, वहाँ पर भी हमें झूठी तसल्लियाँ और झूठी उम्मीदें देकर हमें वहाँ से उठाया गया था। इस मर्तबा जब ये तहरीक तुर्बत से शुरू हुई थी, हम अब एक उम्मीद लिए यहाँ उनमें शरीक हो के यहाँ तक आए कि शायद इस मर्तबा हमें सुना जाए। यहाँ पर हम अपनी तकलीफ़ अपने लोगों को मांगने आए। हमने कोयटा में भी किया, वहाँ पे भी हमें नहीं सुना गया। हम इस मर्तबा यहाँ तक आए कि शायद यहाँ पर हमारे दुख, हमारे तकलीफ़ को कोई सुनेगा। और जो हमारे लोग हैं, हम नहीं कहते आप डायरेक्ट उनको आके हमें दे दे, हम ये कहते हैं कि अगर हमारे भाइयों ने कोई जुर्म किया है तो आप उन्हें अपने अदालतों में पेश करें। आपने उन्हें उठाया है, इतने सालों से लापता रखा है, उनके पास आपने तो कोई ना कोई सबूत इकट्ठा किया होगा। उन सबूतों के साथ उन्हें अदालतों में पेश करें, उन्हें साबित करें कि वो गुनहगार है, उन्हें कोई भी सज़ा दे, हमें कबूल है। लेकिन इस तरह सालों साल एक शख्स को लापता करना और पूरे ख़ानदान पे क्या गुजर रही है। ख़ानदान में कितने लोग हैं आपके, जो आपकी वालदा या बहनें या कौन है, और इसके अलावा जो अब इंतज़ार कर रहे हैं शबीर बलोच का, और जो आए थे उठाने, क्या वो वर्दी में थे, एफसी थी, पुलिस थी, फ़ौज थी, सीटीडी थी, कौन थे? मेरे वालिद और वालदा दोनों हैं, वो इंतज़ार में हैं कि उनका बेटा कब आएगा। मेरी भाभी भी है। मेरे भाई की शादी को 2 साल हो रहे थे जब मेरे भाई को उठाया था। उनकी वाइफ जो है वो घर पर पड़ी हुई है, किसी से बात नहीं करती है, इस इंतज़ार पे कि आज नहीं तो कल मेरा शौहर आएगा। और कभी कभार ये इस रियासत से यही उन्होंने पूछा है कि मैं ख़ुद को शबीर की बीवी समझूँ या बेवा। और हम
جب سے یہ جو جدوجہد کر رہے ہیں، ہمیں جھوٹی تسلیوں کے علاوہ کچھ نہیں ملا. میرے بھائی کو ایف سی اور آرمی اور ISI والے لے کے گئے تھے. سب لوگ وہاں کے علاقے کے لوگ گواہیں، وہاں پر چاپے مارے گئے اور لوگوں کو بھی میں نے بتایا اٹھایا گیا تھا اور سب کو چھوڑ دیا گیا. لیکن میرے بھائی کا آج تک کچھ پتہ نہیں. جس طرح ہم ہر لمحہ مر کر پھر زندہ ہوتے ہیں اس امید پر کہ آج نہیں تو کل ہمارے بھائی کے بارے میں پتہ چلے گا، لیکن یہ ریاست اتنی بے حس ہو چکی ہے. یہ بس یہی کہتی ہیں کہ یہ لوگ ڈرامہ کرتے ہیں. اگر ہمیں ڈرامہ کرنا ہوتا تو ہم پہلے 2016 سے پہلے کرتے، اب کیوں کر رہے ہیں؟ ہم بس ان سے یہی سوال کر رہے ہیں کہ ہمارے بھائی نے کوئی جرم کیا ہے، وہ کیا جرم ہے جو آج تک آپ ثابت نہیں کر سکے، انہیں عدالت میں پیش نہیں کر سکے. اگر میرے بھائی نے کوئی جرم کیا ہے تو ان کی سزا ہمیں کیوں مل رہی ہے جو ہم سالوں سے قیامت سے بدتر زندگی گزار رہے ہیں. ہمارا بس یہی سوال ہے، ہمارا بس یہی مطالبہ ہے کہ خدا را ہمارے پیاروں کو لے کے آئیں. جس طرح یہاں پر پولیس نے تشدد کیا ہم پر، یہ سب کو پتہ ہے کہ کس طرح ہمیں لے کے گئے وہاں پر تانے پر بھی ہم پر تشدد کیا. ہمیں ان کی تشدد سے ڈر نہیں لگتا، ہمیں کوئی پرواہ نہیں. لیکن جب وہاں پر ہمیں ذہنی طور پر ٹارچر کیا گیا تو ہمیں بس ایک بات نے ہمیں بہت تکلیف دی کہ ہم یہاں پر بہت سارے لوگ ایک ساتھ ہیں جس طرح ہمیں ذہنی ٹارچر کر رہے ہیں. پتہ نہیں سالوں سے ہمارے پیارے ان کی زندانوں میں کیا سہ رہے ہیں. اس بات نے ہمیں اور اذیت دی ہے. جب ہمیں یہ ٹارچر سیلوں میں ڈالتے ہیں پھر ہمارے درد اور تکلیف شدت سے بڑھتی ہے کہ پتہ نہیں کہ ہمارے پیارے کس حال میں. جس طرح ہمارے جو لوگ ہمارے ساتھ تھے، ہماری بہنیں مائیں، انہوں نے کہا کہ ہمیں پانی چاہیے، ہمارا گلا سوکھ گیا ہے. وہاں پر انہوں نے ایک بوند پانی تک نہیں دی. اس بات نے میں خود وہاں پہ روتی رہی کہ پتہ نہیں میرے بھائی کا کیا حال ہوگا. جب یہاں پر ان عورتوں کو تھوڑا سا پانی نہیں دے سکتے تو ان کے ٹارچر سیلوں میں ہمارے بھائی کس طرح انہیں پیش کر رہے ہوں گے. بس ہم یہی کہتے ہیں کہ خدا را ہم پہ رحم کریں، خدا را ہمارے پیاروں کو منظر عام پر لایا جائے، ہمیں اس اذیت سے نکال دیں جس اذیت سے ہم گزر رہے ہیں. یہ اذیت جو ہے موت سے بدتر ہے. کسی کو موت آ جائے تو کسی کو وہ ہوتا ہے، تسلی ہوتی ہے کہ وہ چلی گئی ہے، لیکن یہ اذیت ہے، یہ انتظار موت سے بھی بدتر ہے. خدا را ہمیں سنے، ہمارے پیارے ہمیں لوٹا دے. جی سفر علی یہ 11 سال چل رہا ہے کہ لاپتہ ہے، اور سفر علی کو چونکہ میں اپنے گھر سے پاکستانی آرمیوں کے وردیوں میں لوگ آئے تھے، اندازاً وہ 11 سے پتہ نہیں پائے کہ، لیکن باہر لوگ ہمارے ہمسائے کہتے تھے کہ 15-20 گاڑیاں موجود تھے آرمی کے، اور ان میں سے صرف میں نے ایک کو بغیر وردیوں کے دیکھا تھا، صرف اس کا چہرہ کھلا ہوا تھا اور باقیوں کے چہرے بھی ڈھکے ہوئے تھے. اور ہمارے گھر سے کئی مہمان بھی تھے، ان کو بھی ان لوگوں نے لاپتہ کیا تھا، لیکن 1-2 مہینے یا 3 مہینے تک پھر انہیں چھوڑ دیا گیا. لیکن سفر علی کو 11واں سال چل رہا ہے، ان کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں ہے. اور سفر علی کو جب وہ لے کر جا رہے تو سفر علی کی بیوی گنجل، جو ایک طرف سے میری چاچی اور خالہ بھی تھی، تو وہ اس کو لے جانے نہیں دے رہی تھی. اور ان لوگوں نے یہ کہا کہ آپ سفر کو ہمیں دیں، ہم ان سے سوال کچھ کر کے پھر واپس انہیں گھر بھیج دیں گے. پھر ہمارے گھر والوں کو کہنا یہ تھا کہ آپ کو اگر سوال کرنا ہے تو گھر میں کریں، لیکن اس کے بجائے ان لوگوں نے ہمارے گھر کی لیڈیز پر تشدد کیا، ان کو مارا تھا. اور سفر کی بیوی کو ایک آرمی نے اس کے پیروں سے پکڑ کر اس کو گرا دیا تھا. اور آپ سوچیں کہ 2-3 آدمی ایک ساتھ ایک عورت کو اپنے جوتوں کے ساتھ لات مارے، اس کا کیا ہوگا. پھر سفر کی بیوی بہت بیمار ہو گئی 2 سال تک، اس کے بعد وہ ذہنی مریض بن گئی تو حال اس کی وفات ہو گئی. اور ابھی سفر کی فیملی میں کون باقی ہے؟ کیا کوئی بچے بھی ہیں ان کے؟ نہیں، ان کے بچے نہیں ہیں، ان کی شادی کو بہت کچھ ہی ٹائم ہوئے تھے. اور سفر علی کے والد معذور ہو چکے ہیں، 5 سال سے ہو رہے ہیں کہ وہ چل پھر نہیں سکتے. ان کو بچے اٹھاتے ہیں، بستر ادھر ادھر کرتے ہیں، اور اس کی امی بھی بیمار ہے. بس ان کا یہی کہنا ہوتا ہے کہ ہم سفر کو ایک بار دیکھ لیں، شاید پھر ہم مر جائیں. بار بار یہی سوال کرتے ہیں اور مجھ سے پوچھتے ہیں کہ سفر کو کوئی پتہ ہے یا نہیں. جانزیب بلوچ میرے ماموں ہیں، اور انہیں ہمارے گھر سے 3 مئی 2016 کو جبری طور پر لاپتہ کیا گیا. کون لے کر گیا تھا اور اس کے بعد کوئی اطلاع آئی، کسی سے بات ہوئی؟ آپ کون سے شہر سے یہاں پر آئی ہیں؟ کوئٹہ. FCC آئی تھی، آرمی آئی تھی، پولیس، بہت سارے وردی والے آئے تھے. اس کے بعد کوئی آلوال نہیں. ابھی پیشے بھی بند ہو گئے ہیں ہمارے. آپ بھی مارچ کے ساتھ آئی تھیں، آپ کو بھی کچھ پولیس والوں نے کچھ کہا؟
जी नहीं, हम मार्च के साथ नहीं आए थे, हम पहले 3 दिन पहले आए थे। हम गए थे मार्च की वेलकम करने, वहाँ पे पुलिस ने हमें घेरा कर लिया और हमें गिरफ्तार करके अपने जेल में ले गए। वहाँ पे एक औरत थी जो कि पागल तो नहीं थी, उनकी ये एक जासूस थी। बहुत हमें ज़हनी तौर पर उसने टॉर्चर की, हमारे ऊपर पेशाब की, हमें ख़राब गालियाँ दी। बच्चों के अभी जहन भी ख़राब है इसकी वजह से। जी मैं लापता जिंदोस्त मोहम्मद की बहन हूँ। जी मेरे भाई अपने दोस्त के दुकान में था, उन दोनों को एक साथ ले गए। फिर पता चला कि सेवल के जो ड्रेस थे उन एफसी वाले थे, उन लोगों ने लेके गए मेरे भाई को, और मेरी भाई का दोस्त है उनको 9 महीने के बाद रिहा कर दिया। मेरा भाई अभी भी जिंदानों में है, 9 साल हो गए हैं उनको। हमारे घर में कोई भी नहीं है सिवाय मैं और मेरी माँ के, और एक बाप है बस। तो आपसे किसी ने राब्ता किया इनकी के लिए, कोई की रिहाई के लिए कोशिश करते हैं हुकूमत में से किसी ने, किसी ने कोई उम्मीद दिलाई? जी नहीं, बिल्कुल किसी ने भी मुझे उम्मीद नहीं दिलाई। अभी भी किसी ने हमें कुछ भी राब्ता नहीं किया कि आपका भाई कहाँ है, किस हाल में है। आपको चीफ जस्टिस काजी फायज़ से कोई उम्मीद है? वो बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है, या आप उनसे कोई अपील करना चाहती हैं? जी मैं उनसे यही अपील करना चाहती हूँ कि जितने भी भाई हैं हमारे प्यारे लापता हो चुके हैं, अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो उन्हें अदालतों में पेश करे, जिंदानों में इस तरह बंद करके ना रखे। अदालतों में जितने साल उसे सज़ा देना चाहते हैं दे दे, लेकिन इस तरह हमें अजियत ना दे, हमें परेशान ना करे। मैं खुद पढ़ रही हूँ, मेरी पढ़ाई भी अच्छे तरीके से नहीं जा रही है क्योंकि मैं खुद ज़हनी मरीज़ बन रही हूँ। अभी मैं यहाँ आई हूँ अपने भाई के लिए एक उम्मीद लेकर, लेकिन वहाँ वेलकम करने के लिए हम गए थे, वहाँ तो पुलिस वालों ने हम पर तशद्दुद किया, मुझे भी बहुत मारा, मेरे सर पे मारा, ये तस्वीर भी टूट गई वहाँ इसका, और हम पर बहुत तशद्दुद किया गया। हम यही चाहते हैं कि हमारे भाइयों को बाजियाब करें। हम बलोच हैं लेकिन दहशतगर्द नहीं हैं, दहशतगर्द के हाथों में ये तस्वीर तो नहीं होती है, लेकिन हम क्या करें, यहाँ उम्मीद लेके आए थे, अब कहाँ जाएं, हम किसके पास जाएं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने बोलने का मौका दिया। देखिए मेरा ताल्लुक़ बेसिकली खुजदार बलूचिस्तान से है, और मेरा भाई आसिफ बलोच जो एक सरकारी मुलाजिम था, और कज़न रशीद जो एक स्टूडेंट था जिन्हें लापता किया गया, और कज़न रशीद की एलिया मेरी बड़ी बहन है जिसकी एक बेटी है जो नहीं जानती बाप किसे कहते। उस वक्त 3 महीने की थी जब मेरे भाइयों को लापता किया गया। भाई के मासूम बच्चे हैं, 6 सालों से उन्हें उनकी गिरफ्तारी भी ज़ाहिर की गई। उन्हें एक पिकनिक पॉइंट से लापता किया गया जहाँ पे आज भी लोग पिकनिक मनाने जाते हैं। 6 सालों से हम नहीं जानते ये पिकनिक मनाने की सज़ा है या बलोच होने की। और उसके बाद उनके तस्वीरें देखी जा सकती हैं कि कितना उन पे तशद्दुद हुआ है। उनकी गिरफ्तारी CTD के नाम से ज़ाहिर हुई। आए रोज़ हम देखते हैं CTD बलूचिस्तान में फ़ेक इनकाउंटर कर रही है, जो लापता अफराद है उनको कत्ल करके मुकाबले का नाम दिया जा रहा है। तो हम वो लोग हैं जो कई सालों से इंतज़ार कर रहे हैं। यकीन जाने बलूचिस्तान में लाशों की DNA नहीं होती और बिल्कुल वो पहचाने नहीं जाते। हम 2-3 दफ़ा लाशें देखने जाते लेकिन हम पहचान नहीं पाते। आया हमें बताया जाए हमारे लोग कहाँ हैं, किस हाल में हैं। 6 सालों से हम इसी इंतज़ार में अदर बदर की ठोकरें खा रहे। आज इस्लामाबाद तक पहुँचे हैं। पुलिस ने, आप सब ने देखा किस तरह से हमारा इस्तकबाल किया, किस तरह हम पे लाठी चार्ज हुई। हमारे माओं को वो इतना अजीब मंज़र था हमारे लिए, हम उसको बयान भी नहीं कर सकते कि किस तरह हमारी माओं को घसीट कर मार रहे थे। वो हमें मारा, हमारे भाई तो सालों से ज़िंदानों में कैद है। जो लोग हमारे साथ शरीक थे उनको इतना घसीटते हुए मारते हुए लेके जा रहे थे, जिनमें कुछ 15 के करीब जो है उनसे बिल्कुल राब्ता नहीं हो रहा। हमें खदशा है कि उनको हमारे सामने इस तरह मारते हुए लेकर गए तो उनको ज़िंदान में किस तरह रखा होगा, या कि वो लोग जो अभी तक जेल में हैं
ہم یہی چاہتے ہیں ہمارے پیاروں کو لے کر آئے, ہمیں جینے کا بیسکلی رائٹ چاہتے ہیں, ہمیں جینے دیں, ہمارے بھائیوں کو لائے, ہماری زندگی پڑھائی سب کچھ متاثر ہو چکی ہے. صرف ایک امید ہے ہمارے پیاروں کی واپسی, ہمیں خدا را ہمیں سنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. راشد حسین علموٹ 2018 دسمبر 26 تاریخہ دبئی شارجہ راشد جانے دبئی نہ ایجنسی پاکستان زبانہ گرفتار کرے ششتو لاپتہ کرے اور ششتو ہم پدائیا پرائیویٹ جہاز سیٹی بغیر پاسپورٹان حیوان نظریہ تک پاکستان نہ حوالہ کرے تھا. اور پاکستان موسی ٹی وی چینل نشانتی سرگ راشد حسین پاکستان نہ حوالہ دبئی عرب امارت پاکستان نہ حوالہ کرے راشد حسین 2010 26 تاریخ ہونا 5 سال پورا مرے 6 سال شروع مرے تو ای بس کرے نوٹ اور دروازہ ہے نا نوٹ ملشار چکر اسلام آباد بس سنو کوئٹہ ڈی دھرنتی سنو ڈی چوکا دھرنتی سنو ولی کنے ہچو انصاف ملتا نہیں. داسا ای نومبر 26 تاریخ بس سنو نومبر 20 ہفتہ دا کہیں پہ راشد حسین کے خلق نوٹ اسلام آباد پریس کلم نہ مونا کو کوئٹہ کلی کمرانی سے لے کر گیا تھا. ایف سی آیا تھا, بڑا فوج آیا تھا, اتنا بڑا فوج آیا کہ 4 وردی والا تھا. اس کو ہمارا سامنے اس کا اس ہاتھ کو پکڑ کے بغیر قمیص بغیر چپل سے لے گیا. 3 مئی 2016 کا. ابھی ہم کو 1 مہینہ 25 کو ہمارا مہینہ پورا ہوئے گا. ہم پر لاٹھی چارج کیا, ہمارا پیر میں لگا لاٹھی, ہمارا یہ پسلی ٹوٹ گیا ہے. یہ جگہ ہمارا یہ لڑکا نہیں بلوچ لڑکے ہمارا حفاظت کے لیے ادھر کھانا پینا کے لیے وغیرہ کے لیے بیٹھا ہے, ہمارا خیال رکھتا ہے. اس پر آنسو گیس ڈالا, وہ بے ہوش تھا ادھر. پھر اتنا بڑا فوج آیا, اس کو مارا, ہم لوگوں کو مارا, ہمارا پسلی ٹوٹ گیا, ہمارا پیر ٹوٹ گیا. ابھی ہم کو اسپتال سے لایا کہ آ جاؤ جان زیب کے لیے بات کرو. ہم اٹھ نہیں سکتا ہے. 1 مہینہ ہم کو پورا ہو رہا ہے. ہمارا کیا قصور ادھر, ہم چھپ بیٹھا تھا نا, خاموش بیٹھا تھا. تم لوگ کیوں ہمارا اوپر تشدد کیا, ہمارا لڑکوں کا اوپر تشدد کیوں کیا, کیا قصور کیا گناہ. ہم آیا ادھر اسلام آباد کی, ہمارا بات ادھر سنیں. یہ ہمارا 3را دفعہ اسلام آباد 3را دفعہ آ رہا ہے. دیکھو حالت ہمارا بلوچوں کا, ادھر آیا ہے یہ بھی نہیں سنتا ہے. وہ الٹا ہمارا بندوں کو جیل کیا, ہمارا مانور کو جیل کیا. وہ ویلکم کے لیے گیا, ڈاکٹر مارنگ کے لیے پھول لیا, ویلکم کے لیے گیا, اس کو مارا پیٹا, اس کو جیل کیا. ہم کو ادھر مارا, ہم بے ہوش تھا, پتہ نہیں لڑکوں نے ہم کو اٹھایا کہ گاڑی میں بٹھایا, ہم کو لے گیا. حیران ہے ہمارا قصور. اب خالی اپنا بچوں کو مانگتا ہے, انصاف کے لیے آیا. ادھر بھی انصاف نہیں ہے. ہم حیران ہیں کدھر انصاف کے لیے جائے. ابھی دوسرا ملک ہم کو لے جاؤ, ہم ادھر انصاف کے لیے جائیں. ہمارا تو پاکستان میں انصاف نہیں ہے. السلام علیکم. ہمارے ساتھ اس وقت فرت اللہ بابر صاحب موجود ہیں, پیپلز پارٹی کے سینیٹر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ سابق صدر آصف زرداری کے, جب وہ ایوان صدر میں صدر تھے تو ان کے ترجمان بھی تھے. اور انسانی حقوق کے لیے اور سویلین سپریمیسی, ڈیموکریسی اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جو سویلین پر جو انکروچمنٹ ہے, اس پر فرت اللہ بابر صاحب بہت ہی کلیئر پوزیشن ہمیشہ سے رکھتے ہیں. اور آج ذرا ان سے بات کرتے ہیں. وہ آئے ہیں ان بلوچ جو مارچ کر کے آئے ہیں, جو بچیاں بیٹیاں بہنیں ہماری صرف اپنے بھائی باپ اور بیٹے مانگنے آئی ہیں. تو فرت اللہ بابر صاحب بھی وہیں سے بھی نکل رہے ہیں. تو ہم سے پوچھتے ہیں سر کیا آپ نے یہ کہانیاں سنی, کچھ آپ کو کیسا محسوس ہوا, یہ ہم کیا کر رہے ہیں بلوچوں کے ساتھ؟ بات تو یہ ہے کہ یہ جو بلوچ بیٹیاں بیٹے آئے ہیں, ان کا مطالبہ کیا تھا؟ مطالبہ یہی تھا کہ ڈیتھ اسکواڈز ختم کرو, لوگوں کو لاپتہ کرنا ختم کر دو, اور گمشدہ لوگ جتنے بھی ہیں ان کو باہر نکالو, اور ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ماورائے عدالت کا ختم کرو. یہ وہ مطالبات ہیں جو آپ کا آئین, آپ کا قانون, سول سوسائٹی, پارلیمان سب یہ مانتا ہے. یہ آواز دبانے کی ضرورت نہیں تھی, لیکن ریاستی اداروں نے جس طرح ان پر تشدد کیا,
اور جس طرح ان کو اس کی آواز دبانے کی کوشش کی، میں سمجھتا ہوں کہ آج بدقسمتی سے 2 پیغام گئے ہیں۔ ایک پیغام تو بلوچستان کے لوگوں کو گیا ہے ریاست کی طرف سے، کہ ریاست کو بلوچستان اور بلوچستان کے لوگوں کی پرواہ نہیں ہے، وی ڈونٹ کیئر فار دا پیپل آف بلوچستان۔ یہ بڑا خطرناک پیغام، ایون کہ آپ اسلام آباد ہمارے پاس چل کے بھی ہمارے در پر بھی اگر مانگنے آؤ گے تو ہم آپ کو دھتکاریں گے، یہ میسج ہے۔ یہ پیغام گیا ہے، ویدر ہم لائک کریں یا نہ لائک کریں، بخدا یہ پیغام گیا ہے کہ آپ کی آواز اگر وہ درست بھی ہے اور اگر آپ تربت سے پیدل چل کر یہاں آ رہے ہو، ٹو ہیل ود یو۔ یہ پیغام خطرناک اس لیے ہے کہ میں عمر کے اس حصے میں ہوں کہ اسی طرح کا پیغام ہم نے بنگالیوں کو دیا تھا، اس کا انجام جو تھا وہ بڑا خطرناک تھا، بڑا خراب تھا۔ تو ایک یہ پیغام گیا ہے۔ دوسرا جو پیغام گیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ تو یہاں اس لیے نہیں آئے تھے کہ ان کے جو پیارے لاپتہ ہو گئے ہیں ان کو اوور نائٹ باہر نکالا جائے گا، یہ تو ان کو توقع نہیں تھی۔ ان کی توقع تو صرف یہ تھی کہ ہم اقتدار کے ایوانوں تک اپنی آواز پہنچائیں۔ آپ نے ان کو تشدد کر کے جس طرح ان پر بےایمانہ تشدد کیا تو وہ آواز نہ صرف اسلام آباد کے اقتدار کے ایوانوں تک پہنچی، میڈیا تک پہنچی، بلکہ پاکستان کی سرحدوں سے بھی پار کر گئی۔ آج آپ دیکھ لیں دنیا بھر میں اب یہ بات ہے کہ پاکستان میں وہ بلوچ جو ماورائے عدالت قتل اور جو لاپتہ افراد اور جو ڈیتھ اسکواڈز کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں ان کو ریاست نے دھکیل دیا ہے۔ تو یہ پیغام دنیا بھر میں گیا ہے اور اس پیغام کا ایک نقصان ریاست کو ہوگا، اور وہ اس طرح سے ہوگا کہ آپ دیکھیے یہ جو آپ کو تو یاد نہیں ہوگا، ہمیں تو یاد ہے 70 کی دہائی میں چلی میں ایک ڈکٹیٹر تھا پینوشے اس کا نام تھا، اس نے بھی لوگوں میں خوف اور ٹیرر پھیلانے کے لیے لوگوں کو لاپتہ کیا اور ماورائے عدالت قتل ہوئے، اور اس نے اپنے لیے قانون بنایا کہ میں اب قانون میں بس اپنے آپ کو استثناء دیا۔ پھر وہی پینوشے اسپین اور لندن کی عدالتوں میں گھسیٹا گیا، اگرچہ اس کو سزا نہیں ہوئی لیکن اس کی آخری زندگی اسی طرح گزری۔ تو میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں، میں تو تمام اربابان اختیار کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو ان مظلوموں کی آواز سنو، ورنہ ڈرو انجام سے، پینوشے کے انجام سے، اور یہ جو دل سے آواز نکلتی ہے یہ اثر رکھتی ہے۔ فرت اللہ بابر صاحب، آپ حکمران رہنے والی ایک جماعت کا حصہ ہیں جو کئی دفعہ اقتدار میں آئی۔ بات یہ کہ ہمارے تمام لوگ، ہم لوگ بات تو کرتے ہیں، کرٹیسائز کرتے ہیں، لیکن ہماری جماعتیں اس اسٹیبلشمنٹ کا محاسبہ نہیں کر پاتی جو یہ سب کچھ کر رہی ہے، بلکہ الٹا ہمارے عہدوں پر انوار کاکڑ سے لے کے یہ وہ لوگ لا کے بٹھائے جاتے ہیں، نوازے جاتے ہیں جو کھلے عام اس جینوسائیڈ، اس بلوچوں کے قتل و عام کو جسٹیفائی کرتے ہیں، تو اس کے بدلے میں ان کو یہ نوازا جاتا ہے۔ تو ہم کیا میسج دیتے ہیں کہ ان کا قتل عام کرو، استحصال کرو، اس کو جو سپورٹ کرے گا وہ ہماری سر آنکھوں پر، اور جو نہیں ہے، اور ہم اسی قسم کے سردار اپنی پولیٹیکل پارٹیز میں شامل بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ کیا ہے پھر؟ ہماری سیاسی جماعتوں کا کیا عوام سے رابطہ ختم ہو گیا ہے، یا ان کے لیے عوام کی ووٹ کی اہمیت ہی نہیں رہی؟ وہ ایک پاور پالیٹکس چاہتے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بکس میں ہے وہ سردار ساتھ ملا لو، جو نہیں ہے اس سے فاصلہ اختیار کر لو۔ طور صاحب آپ نے بڑا درست کہا، سیاسی جماعتیں بھی مبرہ نہیں ہیں، وہ بھی مورد الزام ان کو ٹھہرانا چاہیے، کیونکہ یہ کام بنیادی طور پر تو سیاسی جماعتوں کا بھی ہے۔ لیکن یہ کہنے کے بعد میں آپ کو یہ بتانا چاہوں کہ جہاں تک لاپتہ افراد کا تعلق ہے، جہاں تک ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کا تعلق ہے، تو صرف سول حکومتیں فیل نہیں ہوئیں، پارلیمان بھی فیل ہوا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان بھی، اس کو بھی کامیابی نہیں ہوئی۔ 10 دسمبر 2013 کو سپریم کورٹ آف پاکستان کا تحریری فیصلہ ہے، اب بھی وہ موجود ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 35 لوگ جو لاپتہ کیے گئے ملاکنڈ انٹرمنٹ سینٹر سے، اس کے پیچھے کون تھے، آئیڈینٹیفائی کیا ہے، اور ریاست سے کہا ہے کہ ان کے خلاف آئین اور قانون کے تحت کارروائی کی جائے۔ نہیں ہو سکا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ یہ کر رہے ہیں وہ اپنے آپ کو پارلیمان سے، سپریم کورٹ سے، سول حکومت سب سے بالا تر سمجھتے ہیں، اور میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو یہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہر چیز سے بالا تر ہیں، آج تو ان کو طاقت کا گھمنڈ ہے، کل کو ڈائنامکس بدل سکتی ہیں، کل کو ان کو احتساب دینا ہوگا۔ جو میں نے آپ کو پینوشے کا قصہ سنایا،
ये एक 75 साल में तो किसी पाकिस्तानी पिनोशे का एहतसाब नहीं हुआ वैसे। देखिए मैं बताऊँ आपको, आप कहते हैं कि एहतसाब नहीं हुआ। आखिरी जो आपका डिक्टेटर था जनरल परवेज़ मुशर्रफ, ये दुरुस्त है कि उसको वो सज़ा नहीं मिली जो आइन के तहत आर्टिकल 6 के तहत होनी चाहिए थी, लेकिन क्या ये हकीकत नहीं है कि वही जनरल मुशर्रफ मुल्क से जलावतन हुआ, ज़िंदा वापस नहीं आ सका, और जब वापस आ रहा था तो उसकी लाश आई है वापस, और फिर जब आपने उसको गार्ड ऑफ ऑनर दिया तो कमरे के अंदर बंद करके दिया। तो मतलब मेरा कहने का ये है कि माशरे और कौमें इसी तरह स्टेप बाई स्टेप अप्रोच करती हैं। मैं समझता हूँ कि जनरल मुशर्रफ का जो अंजाम हुआ वो मामूली नहीं है, ये सब के लिए ताज़ियान इबरत है, और एक वक्त आएगा कि सब उन लोगों के साथ जिन्होंने आइन को पामाल किया और जिस तरह ये जुल्म किया उनका एहतसाब होगा। आपकी पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब क्या यहाँ पर आएंगे इन बलोच बहनों से? वो कोयटा तो गए थे जब हज़ारा का दफ़ा था, वो वहाँ पर बैठे भी, बातचीत भी उन्होंने की जब हज़ारा का कत्लेआम हुआ था। अब ये भी है क्या, इसके लिए भी बिलावल भुट्टो आएंगे, बात करेंगे? बिलावल साहब तो हर ऐसी जगहों पर गए हैं, यहाँ का मैं नहीं कह सकता, मैं उनसे पूछ लूँगा। आज तो वो यहाँ नहीं है, कराची में है, बट आई होप ही कम्स। बहुत शुक्रिया फतुल्लाह बाबर साहब, बहुत शुक्रिया। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुश्ताक साहब की जो एक क्वालिटी है वो ये है कि ये अकलौते सेनेटर हैं जमात इस्लामी के, लेकिन हर इंसानी हकूक़ के मसले पर इनसे ज़्यादा तवाना आवाज़ इस वक्त पाकिस्तान की सेनेट में मौजूद नहीं है। और ना सिर्फ ये इंसानी हकूक़ के मसले पर बहुत क्लियर पोजीशन रखते हैं, इसके अलावा भी जो सिविलियन जो स्पेस है उसमें मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की इंक्रोचमेंट पर भी सेनेटर मुश्ताक बहुत ही दबंग बातें करते हैं। और आपको कभी कभी हैरत होती है कि एक अकलौता सेनेटर पूरे सेनेट की वो नुमाइंदगी करता है जो बाकी तमाम जमातें नहीं करती, हालांकि वो कहने को पाकिस्तान की बड़ी जमातें हैं, उनकी नुमाइंदगी भी ज़्यादा है। तो अभी ये भी आए हुए हैं इधर ये बलोच लापता अफराद के कैंप में जो बलोच यकजहती कौंसिल ने किया। मुश्ताक अहमद साहब, आपने ये सब कुछ सुना, यहाँ पर देखा, क्या आपने महसूस किया कि हम क्या कर रहे हैं बलूचिस्तान में, और इसके क्या आप देखते हैं कि इसका रिप्रिकॉशंस क्या होंगे रियासत के लिए? देखिए, मैं तो जो जबरी गुमशुदा अफराद हैं उनके दर्द से बहुत पहले से आशना हूँ, लेकिन आज जब मैं यहाँ आया तो सच्ची बात यह है कि इतना दर्द और इतनी तकलीफ़ मुझे इससे पहले कभी नहीं मिली। मैंने जो 80 साल के बूढ़े देखे, 80 साल की माएँ देखी जो तुर्बत से चल के आई हैं और जिनके कपड़े फाड़े गए, उन्होंने मुझे अपने फटे हुए कपड़े दिखा दिए। उन्होंने मुझे अपने तशद्दुद जो उनके ऊपर पुलिस ने किया 80 साल के, और उसमें से बाज़ ऐसे हैं जिनका एक ही बेटा था, एक ही, उनकी तो पूरी दुनिया ही छिन गई है। तो मैं समझता हूँ बहुत बड़ा जुल्म किया है निगरान हुकूमत ने, इस्लामाबाद की इंतज़ामिया ने, और बहैसियत पार्लियामेंटेरियन सियासतदान मुझे शर्म आ रही है। मैं इनके साथ आंखें नहीं मिला सकता, मैं इतनी ज़्यादा मेरी ज़मीर के ऊपर बोझ है। वो चाहते क्या है आपसे? वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन में आपने बहुत अच्छे अच्छे दफ़ात लिखे हैं, आर्टिकल 9 प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ एंड लिबर्टी, आपने आर्टिकल 10A राइट टू फेयर ट्रायल, आपने आर्टिकल 16 राइट टू असेंबली, आर्टिकल 17 राइट टू एसोसिएशन, आर्टिकल 19 फ्री प्रेस, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। भाई कहाँ है ये? क्या ये सिर्फ हाथी के दांत हैं दिखाने के हैं? और क्या, मैं तो सुप्रीम कोर्ट से भी पूछता हूँ, क्या सुप्रीम कोर्ट माफिया के लिए है, अशराफिया के लिए है? उनके केसेस चंद घंटों के नोटिस पे लग जाते हैं, उनके लिए छुट्टी के दिन अदालत खुल जाती है, उनके लिए रात के वक्त अदालत खुल जाती है। मेरी बलोच माओं के लिए नहीं खुल सकती, मेरे बलोच बेटियों के लिए नहीं खुल सकती। क्या सुप्रीम कोर्ट के इन दीवारों, इन दरवाज़ों के आगे इनकी फरियाद नहीं जा सकती? ये कैसी सुप्रीम कोर्ट है? ये कैसी आला अदालतें हैं जिनको ये जो जुल्म हुआ है ये नज़र नहीं आ रहा? तो मैं समझता हूँ कि रियासत आग से खेल रही है, और जिन लोगों ने ये हरकत की है वो पाकिस्तान के जोग्राफिया के दुश्मन है, जिन्होंने उनके ऊपर हमला किया है। वो पाकिस्तान की यकजहती के दुश्मन है, पाकिस्तान की सालिमियत के दुश्मन है। उनको हम इंशाअल्लाह किसी भी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। ये जायज़ मुतालिबात हैं, डेथ स्क्वाड ख़त्म करो, और डेथ स्क्वाड है। मैंने पार्लियामेंट के फ्लोर पे कहा कि CTD जो है, जिसने बलोच को कत्ल कर दिया, CTD काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट नहीं है, कम्प्रहेंसिव टेररिज्म डिपार्टमेंट है। वो टेररिस्ट इन यूनिफॉर्म है, वो वर्दी के अंदर दहशत गर्द है।
اور یہ میں نے پارلیمنٹ کے فلور پہ بار بار کہا ہے. تو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ختم کرو, جبری گمشدہ افراد کو بازیاب کرو, اور بلوچستان کی سرزمین کو بلوچ عوام کے خون سے رنگین نہ کرو. جب ہم یہ بات کرتے ہیں ہمیں کہا جاتا ہے کہ فورسز کے جوان جو شہید ہو رہے ہیں, پولیس کے جوان جو شہید ہو رہے ہیں, ایف سی کے جوان بھی شہید ہو رہے ہیں, وہ بھی ہمارے بچے ہیں. وہ اگر شہید ہو رہے ہیں وہ ریاست کی ناکامی ہے, وہ ریاست کی نااہلی ہے. کیوں شہید ہو رہے ہیں, کیوں وہ قتل ہو رہے ہیں؟ آئے نا ہمارے ساتھ پارلیمنٹ میں بیٹھے, ہمیں بتائیں کون کر رہا ہے یہ. آپ دیکھیں اتنی دہشت گردی ہے کہ آپ خیبر پختونخوا میں دن کو حکومت کی ہوتی ہے ریٹ, دن کو حکومت کی, رات کو حکومت کی ریٹ نہیں ہوتی ہے, رات کو جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں ان کی ریٹ ہوتی ہے. لیکن پارلیمنٹ کو ان پکچر نہیں کیا جا رہا, پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا. چند لوگ کمروں میں بیٹھ کے گزشتہ 30-40 سال سے بالخصوص یہ جو بنیادی طور پر امن و امان کے مسائل ہیں, دہشت گردی کے مسائل ہیں, اس کو وہ ڈیل کر رہے ہیں, اس لیے اس سے امن نہیں آئے گا. تو میں بلوچ لانگ مارچ کے ساتھ ہوں, اور میں انشاءاللہ سینٹ میں نے اس کے لیے موشن بھی جمع کیا ہے. پہلے بھی میں بولا ہوں, آئندہ بھی میں بولوں گا. اور بلوچوں نے بتا دیا کہ یہ جو پارلیمنٹ کے اندر اور حکومتوں کے اندر بیٹھے بڑے بڑے بلوچ سرداروں کے نام ہیں, جن کے وہ کہتے ہیں نا وہ 20 ٹائروں والا ٹرک ان کا نام نہیں اٹھا سکتا, اتنے بڑے بڑے نام, وہ پپٹس ہیں, وہ پپٹس ہیں, ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. بلوچ نئی بلوچ جنریشن کی جو لیڈرشپ ہے وہ ماہرنگ بلوچ ہے. وہ انسانی حقوق کے ساتھ ہیں, وہ بشری حقوق کے ساتھ ہیں, وہ جمہوریت کے ساتھ ہیں, وہ رول آف لا کے ساتھ ہیں, وہ دہشت گردی کے خلاف ہیں, وہ ریاستی جبر کے خلاف ہیں. اچھا, آپ نے کہا آپ سینٹ پہ بھی بات کریں گے, آپ نے بڑی اچھی بات کی, بلوچ سردار اتنے بڑے بڑے نام ہیں, ٹھیک ہے, اور ہمیں عموماً یہ بھی کہانیاں سنائی جاتی ہیں کہ اصل میں بلوچستان کو بلوچ سردار نہیں ترقی کرنے دیتے, اور وہ سارے کے سارے سردار مختلف سیاسی جماعتوں اور اسٹیبلشمنٹ کی جیب میں ہیں, ٹھیک ہے. وہ ان کے ساتھ ہیں, عوام یہاں پر رو رہی ہے کہ ہمارے بچے اٹھا کے لے گئے ہیں, ہماری بہنیں مائیں. لیکن جو ہم نے اس دن تشدد کیا پرسوں رات جس انداز میں, اور پھر گزشتہ رات جس انداز میں ہم ان کو ڈپورٹ کرنے کی کوشش کرتے رہے, ٹھونستے رہے بسوں کے اندر کہ ان کو کسی طرح اٹھا کے واپس بلوچستان پھینک دیں, تو کیا ہم کوئی 71 جیسا میسج دے رہے ہیں کہ آپ ہم سے بندوق کی زبان میں تو بات کر سکتے ہیں, لیکن اگر پرامن ہمارے پاس فریاد لے کے آئیں گے, ہم داد رسی کی بجائے آپ کو ٹھوکریں ماریں گے, آپ کو دھتکاریں گے کہ آپ واپس جائیں, آپ کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. کیا یہ پاکستان کے شہری نہیں ہے جو اپنے آرٹیکل 16, آرٹیکل 9, آرٹیکل 10, آرٹیکل 19 کا اطلاق ان پر نہیں ہوتا؟ کیا یہ وہ انجوائے نہیں کرتے وہ تمام چیزیں جو میں اور آپ انجوائے کرتے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے. ہمارے مقتدرہ نے, ہماری اسٹیبلشمنٹ نے, ہماری ریاست کے جو کرتا درتا ہیں, انہوں نے 16 دسمبر 1971 سے کوئی سبق نہیں لیا. 16 دسمبر 1971 کیوں آیا؟ جب آپ پروونشل رائٹس کو ڈینائی کر لیتے ہیں, جب آپ انسانی آزادیوں کو ڈینائی کر لیتے ہیں, جب آپ جمہوری حقوق کو ڈینائی کر لیتے ہیں, جب آپ بیلٹ باکس اور بیلٹ پیپر کی توہین کر لیتے ہیں, جب آپ جمہوری آزادیوں کو پاؤں تلے رون دیتے ہیں, جب آپ بندوق کی گولی سے اور بندوق کی نالی سے اور جبر سے اس سے بات کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو پھر 71 جیسے واقعات ہوتے ہیں. تو بدقسمتی یہ ہے کہ اس اشرافیہ کے نام پر جو مافیا ہے, اس نے اس سے سبق نہیں سیکھا ہے, اور یہ اسی طرح اس راستے پہ اوپر چل رہے ہیں. لیکن اب عوام بیدار ہو چکے ہیں. یہ 1971 نہیں ہے. اب دیکھیں نا آپ, یہ ماہرنگ بلوچ تربت سے نکلتی ہے اور اسلام آباد آتی ہے اور پورے پاکستان کے دلوں کی دھڑکن بنتی ہے, پاکستان کے نوجوانوں کی ترجمان بنتی ہے, پاکستان کے نوجوانوں کی ایک رول ماڈل بنتی ہے. تو یہ انشاءاللہ انقلاب ہے, اور یہ مافیا کا جو اختتام ہے یہ قریب ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ سینیٹر مشتاق صاحب. یہ آپ نے دیکھا, یہ بلوچ یکجہتی کونسل کا جو ادھر یہ دھرنا ہے, آپ دیکھیے اس میں اس وقت حیران کن طور پہ, میں کیونکہ بلوچ ایشوز کو ریگولر ادھر کور کرتا ہوں, لیکن اتنا بڑا میں نے کبھی بھی اجتماع نہیں دیکھا بلوچوں کا اسلام آباد میں. اور یہ صرف بلوچ نہیں ہے, جو میرے لیے تھوڑی حوصلہ افزا بات ہے, اس میں پاکستان کے دیگر صوبوں کے قومیتوں کے لوگ بھی موجود ہیں. اس میں پنجابی بیٹھے ہوئے ہیں, پختون بیٹھے ہوئے ہیں بہت بڑی تعداد میں, پیپلز پارٹی کا وفد آیا ہوا تھا, جماعت اسلامی کا وفد آیا ہوا تھا. کم از کم ان کے زخموں پر کچھ تو مرہم رکھنے کوئی آیا. لیکن سوال پھر یہی ہے, جن کے ہاتھ میں اختیار ہے, جن کے ہاتھ میں بندوق ہے, وہ کیا پیغام دے رہے ہیں بلوچستان کو یہ سب کچھ کر کے, کہ آپ اسلام آباد میں ہمارے در پر بھی چل کے آؤ گے تو ہم آپ کو آپ کا بیٹا نہیں دیں گے, آپ کو دھتکاریں گے, ماریں گے,
اور ذلیل کر کے نکالیں گے اسلام آباد سے. اسلام آباد آپ کا نہیں ہے, یہ شہر اقتدار سے بلوچستان کا کوئی تعلق نہیں ہے. کیا یہ ہمارا پیغام ہے؟ اگر یہ ہمارا پیغام ہے تو دراصل ہم بلوچوں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بندوق اٹھائیے اور ہم سے بندوق کی زبان میں بات کیجئے, ہم آپ کی بات سنیں گے. ہم TLP کے ڈنڈوں کے آگے لیٹنے والی ریاست, ٹھیک ہے, ہم دیگر اسی طرح کے جو انتہا پسند گروہ ہیں TTP سے مذاکرات کے لیے کمیٹیاں بناتے ہیں. ہمارا DGIS اس وقت کا جنرل فیاض حمید اٹھ کے کابل پہنچ جاتا ہے, لیکن یہ اپنی سرزمین پہ بیٹھے ہوئے بلوچ مائیں بہنے کے لیے نہ ہم بات کرنے کو تیار ہیں, نہ ان کو کچھ دینے کو تیار ہیں. ہم آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے. خیال رکھیے. اللہ حافظ.